पीटीआई के वकला की धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस, आइए देखते हैं उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐसा क्या कहा। तो चलिए बढ़ते हैं और देखते हैं। का बाजार कायम कर रखा है, इन दोनों की हम शदीद मजम्मत करते हैं। और आज बजा तौर पर जो सूरत हाल दरपेश है, स्पेशली सिंध और पंजाब में, वो किसान जिसकी कीमत, जिसकी लागत ही तकरीबन 4000 रुपए मन के हिसाब से पड़ती है, आज 3900 तय करने के बावजूद पूरे सिंध में और पूरे पंजाब में किसी भी किसान से वो खरीदारी 3000 रुपए में भी नहीं हो रही। ये जुल्म है, ये नाइंसाफी है और इस करप्ट टोले की मिलीभगत है। और वो जो अफलातून लेकर आए थे, जो एक्सटेंशन थी, पंजाब की हुकूमत हो, फेडरल की हुकूमत हो, वो जो जरदारी और शरीफों की पीएमएलएन की एक्सटेंशन थी और हमारी एस्टेब्लिशमेंट के आंखों के तारे थे, जो आज भी आपके पास यहां फेडरल गवर्नमेंट में मौजूद हैं। अनवार काकड़ को, फैसल वाडा को और मोहसिन नकवी को मुझे बताएं किन्होंने अपॉइंट किया, किन्होंने इलेक्शन जितवाया। अगर ये इनके बकौल नापसंदीदा थे, ये एस्टेब्लिशमेंट के मोहरे थे, तो इनको नॉमिनेट क्यों किया था उस वक्त आपने प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर के लिए? और आज आपकी कैबिनेट के वो मेंबर हैं। इसलिए इमरान खान कहता है कि इस मुल्क को जंगल का कानून बना दिया गया है और इस जंगल में एक बादशाह है जो अपने वायसराय के जरिए या अपने करंदों के जरिए या अपनी कठपुतलियों के जरिए उमूर ममलिकत चला रहे हैं, जिसके जरिए आपका जो 25 करोड़ अवाम है वो आज माशी तबाही से दो चार है। लोगों को रोजगार नहीं मिल रहा। वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट के मुताबिक आज आपकी आधी आबादी सतह गुर्बत से नीचे चली गई है और आगे ये कहा गया है कि अगले साल तक 1.5 करोड़ लोग मजीद सतह गुर्बत से नीचे चले जाएंगे। और इसी तरह IMF ने जो लेटेस्ट रिपोर्ट सबमिट की है, उसके मुताबिक आपके मुल्क को जंग ज़दा मुल्कों में शामिल किया है। लेकिन मैं ये कहता हूं कि जिस मुल्क में निज़ाम इंसाफ नहीं होता, जिस मुल्क में कानून की हुक्मरानी नहीं होती, जिस मुल्क में आईन की हुक्मरानी नहीं होती, वो जंगल का कानून ही हो सकता है, वो जंगल का मुआशरा हो सकता है, वो तहजीब याफ्ता कौमों का मुआशरा नहीं हो सकता। किसी भी तहजीब याफ्ता मुआशरे में, किसी भी जमहूरी मुल्क में एक वोट की ताकत होती है जिसके जरिए यहां तब्दीली लाई जाती है। आप सब मेरे दोस्त गवाह हो, मीडिया के दोस्तों को मैं सलाम पेश करता हूं। हाँ, वो सोशल मीडिया है, मैं उसको बाबा नहीं कहता, मैं उसको सलाम पेश करता हूं। हाँ, वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो जिसने 8 फरवरी को सच दिखाया और पीटीआई 180 से ज्यादा सीटें जीतने के बावजूद आज हम लोग बाहर बैठे हुए हैं। मेरा हल्का ये हल्का है जहां हम खड़े हैं और ये प्राइम मिनिस्टर हाउस में पीछे यहां मेरा पोलिंग स्टेशन था जहां प्रेसिडेंसी प्राइम मिनिस्टर हाउस डिप्लोमेटिक इनक्लेव के मुलाजिमीन ने भी वोट डाला। आप किसी से जाकर पूछ लें, बहुत भारी अक्सरियत से वहां से भी मैं जीता, पूरे इस्लामाबाद से, देहात से भी, शहर से भी 1,05,000 वोट लिया। लेकिन कठपुतलियों को यहां ईवान में भेज दिया गया। इसी तरह तीनों हल्के, इसी तरह पंजाब और इसी तरह कराची, इसी तरह बाकी हल्कों में। मैं समझता हूं कि आज इंसाफ के ऊपर जितना बड़ा दाग और धब्बा लग चुका है, आज आपने देखा कि सारी रिपोर्ट्स पढ़ी गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के वो मुअज़्ज़िज़ 6 जज साहिबान जिन्होंने यहां खत लिखा है, इसी तरह लाहौर हाई कोर्ट के, डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी के, मातहत अदलिया के और हाई कोर्ट के जज साहिबान ने यहां खत लिखा है। फिर सबसे इंपॉर्टेंट पेशावर हाई कोर्ट ने यहां खत लिखा है। ये वो इंडिकेशंस दी हैं कि आज भी इंटरफेरेंस हो रही है। इंटेलिजेंस एजेंसीज मुझे बताएं, अगर जजेस के रिश्तेदारों को वो हरास कर सकते हैं, अगर उनको धमकियां दे सकते हैं, उनके रिश्तेदारों को अगवा कर सकते हैं, जजेस को अपने ऑफिसेज में बुला सकते हैं,
ان کو ڈکٹیٹ کر سکتے ہیں اور ان کی فیملیز یا ان کے گھر بیڈ رومز میں جا کر کے کیمرے لگا سکتے ہیں، تو مجھے بتائیں یہ کرپٹ ریٹرننگ آفیسرز ان کی کیا مجال تھی کہ ان کے سامنے وہ سٹینڈ کرتے. اور اسی طرح میں شدید مذمت کرتا ہوں پچھلے ایک ہفتے سے جس طرح جسٹس اطہر من اللہ اور جس طرح جسٹس بابر ستار کی خلاف جو موومنٹ چلائی جا رہی ہے اور جو ان کے فیملی کے ان کے جو وہ کاغذات یا کوئی بھی ایسے کانفیڈینشیل ڈاکومنٹس پبلش کیے جا رہے ہیں، یہ سوائے انٹیلیجنس ایجنسیز کے ریاستی اداروں کے کوئی اور یہ کام نہیں کر سکتا. اس لیے آج بھی میں اسٹیبلشمنٹ کو وارن کرتا ہوں کہ آپ آئین اور قانون کی پاسداری میں آ جائیے. یہ عوامی انقلاب جو 8 فروری کو آیا تھا اس کو مان لیجئے. اس ملک کو جنگل کا قانون مت بنائیے، کیونکہ 25 کروڑ عوام آج اپنا فیصلہ دے چکے ہیں، لیکن اس فیصلے سے آپ اختلاف کریں گے، زور زبردستی کریں گے، تو جوانوں کے، نوجوانوں کے اور عوام کے نظریات ڈنڈے کے زور سے نہ ماضی میں کبھی تبدیل ہوئے ہیں نہ آئندہ کبھی تبدیل ہوں گے. اور دوسری اور آخری بات وہ یہ کہ میں آج یہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس پہ یہ ایک بہت سنجیدہ معاملہ ہے، اس پہ فل کوڈ بنائیے تاکہ لوگوں کو، ججز کو تو ملنا ہی ملنا ہے انصاف، تاکہ لوگوں کے جو بنیادی حقوق کے محافظ ججز ہیں جب وہ سٹرانگ ہوں گے، ججز انڈیپینڈنٹ ہوں گے، تو لوگوں کے 25 کروڑ عوام کے حقوق کا تحفظ ہوگا. شکریہ. یہ بتائیے کہ آپ 8 فروری کے الیکشن کی بات کر رہے ہیں، اس الیکشن پر اعتراض اٹھا رہے ہیں، اور وہی الیکشن کمیشن آپ کے انٹرا پارٹی الیکشن پر تیسری مرتبہ اعتراض اٹھا رہے ہیں، کیا کہیں گے؟ میں الیکشن کمیشن سے پوچھتا ہوں کہ جب آپ نے الیکشن درست نہیں کرائے تو آپ بتا دیں آپ کے خلاف کیا سزا ہونی چاہیے. آپ نے تو ہمیں 2 دفعہ سزائیں دے دی نا، 2 دفعہ سزا دے دی نا، تمہارے کیا خلاف کیا سزا ہونی چاہیے؟ دوسرا سوال ان سے میں کرتا ہوں کہ آپ الیکشن کی نائٹ کو 8 فروری کو پورے میڈیا نے دکھایا، آپ 12 بجے سے رات 3 بجے تک کہاں رہے؟ اس کا جواب مجھے آپ دے دیں. اور جب تک آپ جواب نہیں دیتے اس وقت تک آپ کے اوپر سوالیہ نشان ہے. اور جتنا اس وقت پاکستان کی تاریخ میں متنازع ترین یہ الیکشن کمیشن ہے، اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا. چیف جسٹس صاحب، پاکستان کی ایکسٹینشن کی باتیں چل رہی ہیں اور آرمی چیف کی بھی ایکسٹینشن کی باتیں چل رہی ہیں، پاکستان تحریک انصاف کا کیا موقف ہے؟ ہم اس کی شدید مخالفت کریں گے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کنفلکٹ آف انٹرسٹ ہے کہ آپ ایک طرف پی ٹی آئی کے خلاف فیصلے دے رہے ہیں، حالانکہ آپ کا 5 ممبر بینچ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے کہ چیف جسٹس صاحب کو اس میں نہیں بیٹھنا چاہیے تھا، مگر آپ ہمارے خلاف فیصلہ دے رہے ہیں تو پبلک لوگوں میں یہ تاثر جائے گا کہ ان خدمات کے سلسلے میں آپ اپنی ایکسٹینشن لے رہے ہیں. لہذا یہ کنفلکٹ آف انٹرسٹ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی بھی ایسا کام نہ چیف جسٹس صاحب کو کرنا چاہیے نہ اسی پارلیمان کو ایسا فیصلہ کرنا چاہیے. آپ سمجھتے ہیں کہ تحریک انصاف نے ماضی میں غلطی کی ہے توسیع دے کر؟ بالکل توسیع نہیں دینی چاہیے تھی. توسیع دے کے بالکل غلطی کی ہے باجوہ صاحب کی، اور یہ عمران خان صاحب نے اس بارے میں آلریڈی اپنی وضاحت پیش کر دی تھی. حامد رضا صاحب نے جو بیان کیا تھا کہ وہ استعفیٰ دیں گے اور سب سے پہلا وہ استعفیٰ ہوگا خان کی رہائی کے حوالے سے، کیا پاکستان تحریک انصاف استعفوں کی طرف جائے گی؟ اگر جائے گی تو کیا سیاسی بحران مزید نہیں بڑھے گا؟ دیکھیں، اس وقت تک ایسی کوئی پروپوزل انڈر کنسیڈریشن نہیں ہے. یہ حامد رضا صاحب کی اپنی ذاتی پروپوزل تھی اور وہ پروپوزل ابھی تک نہ انڈر ڈسکشن آئی ہے نہ اس کے اوپر کوئی بحث و تمیز ہوئی ہے. شکریہ. کوئی مذاکرات نہیں جب تک کہ یہ کٹ پتلی اپنا اقتدار نہیں چھوڑتے. کیا چل رہے ہیں؟ دیکھیں، عام آدمی کس کے پاس جاتا ہے؟ عدلیہ کے پاس جاتا ہے اپنے حقوق کے تحفظ کے لیے. اگر وہ جج کسی آئی ایس آئی کے ایجنٹ سے یا ان کے کسی کارندے سے پوچھ کے فیصلہ کرے گا، مجھے یہ بتا دیں آزادی کہاں رہی پھر؟ دوسری بات، ججز نے لکھ کے دیا ہے کہ عمران خان کے خلاف فیصلے لینے کے لیے ججز پہ دباؤ بڑھایا جا رہا ہے.
لہذا عمران خان چونکہ ایک پاپولر لیڈر ہے، اس نے اس ملک کو معاشی استحکام دیا اور آگے اس ملک کو حقیقی آزادی دلانی۔ دیکھتے رہیں DTVNN، دیسی ٹی وی USA اور ہمارا OTT پلیٹ فارم DTV Flix، جہاں 3000 سے زائد چینلز کو دیکھا جا سکتا ہے۔